درود و سلام. کیا پڑھنا ہے آپ کو؟ جانے اسلوب پر درود و سلام. آگے اور بھی میں پڑھوں گا. ایک مصرع ہے اس کا، کیا ہے؟ رب کے محبوب پر درود و سلام. یہ شروعات ہے، میں شروعات کر رہا ہوں. میں چاہتا ہوں سارے لوگ حضور پر درود و سلام پڑھیں. اسٹیج والے یہ میرے خاندانی لوگ ہیں، سب میرے سپورٹ میں ہیں یہ الحمدللہ، اور انشاءاللہ ان کی محبتیں مجھے ملیں گی. میں حاضر کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں کہ جانے اسلوب پر درود و سلام، جانے اسلوب پر درود و سلام، سب کے مطلوب پر درود و سلام، سب کے مطلوب پر درود و سلام، جانے اسلوب پر درود و سلام، سب کے مطلوب پر درود و سلام. اور اس بہت خوب پر درود و سلام، اس بہت خوب پر درود و سلام. پڑھیے رب کے محبوب پر درود و سلام، رب کے محبوب پر درود و سلام، رب کے محبوب پر درود و سلام. آپ نے وعدہ کیا تھا آپ میرے ساتھ پڑھیں گے، کیا تھا نا آپ نے وعدہ؟ تو پڑھیے ذرا بلند آوازوں سے. کیا پڑھنا ہے؟ رب کے محبوب پر. اچھا یہ بتائیں کہ جتنے لوگ ادھر ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، کرسیوں کا انتظام کیا گیا ہے، سب سمٹ کے آ کر یہاں بیٹھ جاتے تو دولہا پور پہاڑی کی یہ تاریخی محفل بن جاتی ہے. ماشاءاللہ کرم فرمائیں، آ جائیں بھائی جان. ماشاءاللہ کہ اس بہت خوب پر درود و سلام، اس بہت خوب پر درود و سلام. پڑھیے رب کے محبوب پر درود و سلام. بلند آواز سے، بلند آواز سے. رب کے محبوب پر درود و سلام، رب کے محبوب پر درود و سلام. اور شعر سنیں کہ جس کی آمد سے یہ جہاں جھوما. جتنا آگے بڑھوں گا ایک اچھا شعر آپ حضرات تک پہنچتا رہے گا. ملاحظہ فرمائے کہ جس کی آمد سے یہ جہاں جھوما، اور جس کی آمد سے جھک گیا کعبہ، اور جس کی آمد سے کفر تھرایا، ارے وہ نبی آمنہ کے گھر آیا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی. رب کے محبوب پر درود و سلام، اس بہت خوب پر درود و سلام. ارے جس کی آمد سے یہ جہاں جھوما، اور جس کی آمد سے جھک گیا کعبہ، اور جس کی آمد سے کفر تھرایا، وہ نبی آمنہ کے گھر آیا. رب کے محبوب پر نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، جناب احسان شاکر اعظمی.
माशाल्लाह हिंदुस्तान भर में जहाँ भी मुशायरे होते हैं, अल्लाह का शुक्र है उन तमाम तर मुशायरों में जिसने शिरकत की है, शहंशाह तरन्नुम शायर अहले सुन्नत जनाब एहसान शाकिर जीनपुरी, जिनका ताल्लुक आजमगढ़ से है, वो तशरीफ ला चुके हैं। शहंशाह तरन्नुम जनाब अख्तर परवाज नईमी साहब, नाराए तकबीर। आप देख रहे हैं मेंबर नूर पर शायर अहले सुन्नत मोहतरम अख्तर परवाज साहब और बड़े भाई मोहतरम एहसान शाकिर साहिब किबला, ये तमाम शख्सियतें मौजूद हैं स्टेज पर। मेरे बाद आप इंशाअल्लाह एक एक करके सबको समाअत करेंगे। सुनना चाहते हैं आप? ऐसे सुनेंगे? आपने जो वादा किया था आप पूरा नहीं कर रहे हो उसको। मैंने कहा था हुजूर पे दुरूद व सलाम पढ़िए, आप सुभान अल्लाह मत बोलिए बाद में, कोई नहीं। मैं जैसे आया हूँ पढ़ूंगा, मैं अपना वक्त यहाँ पर दूंगा और चला जाऊंगा, लेकिन जो वादा किया आपने हुजूर पे दुरूद व सलाम पढ़ने का, पढ़ेंगे ना इंशाअल्लाह? हाथ उठाकर बताएं, दोबारा पढ़ेंगे? बुलंद आवाज से पढ़िए। रब के महबूब, जैसा पहले था इसको छोड़ दो, मैंने कहा था इसको छोड़ दो, वैसे ही करके आवाज बढ़ाओ। हेलो हेलो, बुलंद पढ़िए, बुलंद आवाज से। रब के महबूब पे दुरूद व सलाम, रब के महबूब पे दुरूद व सलाम, रब के महबूब पे दुरूद व सलाम। और एहसान भाई एक शेर पढ़ रहा हूँ, मुलाजा फरमा लें। बुलंद आवाज से एक मर्तबा कहें सुभान अल्लाह, और बुलंद आवाज से कहें या रसूल अल्लाह। सुने कि वो नबी आने कायनात नबी, सुने कि वो नबी आने कायनात नबी, और वो नबी शाने कायनात नबी, और वो ना होता तो कुछ नहीं होता, अरे वो ना होता तो कुछ नहीं होता, अरे वो नबी जाने कायनात नबी, रब के महबूब पे दुरूद व सलाम, उस बहुत खूब पे दुरूद व सलाम, रब के महबूब पे दुरूद व सलाम। और हिजर का गम सता रहा है मुझे, अरे हिजर का गम सता रहा है मुझे, और मौत का डर डरा रहा है मुझे, और ख्वाब ही में सही कोई कह दे कि शहर आका बुला रहा मुझे, रब के महबूब पे दुरूद व सलाम, उस बहुत खूब पे दुरूद व सलाम, रब के महबूब पे दुरूद व सलाम। और ये तो दुनिया से बहुत लोग मदीना जाते हैं, लेकिन आशिक किस तरह मदीना जाते हैं, मुलाजा फरमा लें। एक शेर पढ़ रहा हूँ, सुने मोहब्बतों के साथ। के नात पढ़ते हुए चलूं तैबा, आशिक कैसे मदीने जाते हैं, सुने। कि नात पढ़ते हुए चलूं तैबा, और मैं मचलते हुए चलूं तैबा, और मुझको जामी सा इश्क मिल जाए, अरे मुझको जामी सा
کرتے ہوئے چلوں طیبہ، رب کے محبوب پر درود و سلام، اس بہت خوب پر درود و سلام، اور جلوہ کبریا مدینہ ہے، ارے جلوہ کبریا مدینہ ہے، اور پڑھیے صلی علی مدینہ ہے، اور کاش آقا کہیں بلا کے مجھے کہ دیکھ کیسا میرا مدینہ ہے، رب کے محبوب پر درود و سلام، اس بہت خوب پر درود و سلام، رب کے محبوب پر درود و سلام۔ درود شریف پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم، صلو علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول